أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جرائم تلتقي أبوان من آج اكتوبر 1968 کی 27 تاریخ ہے اور ہم درس قرآن کریم کے سلسلہ نو میں آج سورہ بقرہ کی 62 آیت ہمارے سامنے ہے. 2 over 62. جیسا کہ میں نے سابقہ درس کے اختتام پر عرض کیا تھا, یہ آیت اس اعتبار سے بڑی اہم ہے کہ اس کے غلط مفہوم سے یوں کہیے کہ اسلام کا کچھ بھی باقی نہیں رہتا, اور یہ غلط مفہوم ایک عرصہ سے چلا آ رہا ہے, اس لیے اس کے صحیح مفہوم کا سمجھنا بڑا ہی ضروری ہے. آیت ہے ان الذین آمنوا والذین ہادوا والنصارى والصابئین من آمن باللہ والیوم الآخر وعمل صالحا فلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. یہ بات عام طور پر آپ سنتے چلے آ رہے ہوں گے کہ دنیا میں مختلف مذاہب ہیں, اور مذاہب میں شروع سے جنگ و جدل چلی آ رہی ہے. جتنے فروغیاں اور فساد انگیزیاں مذہب کے نام پر ہوئی ہیں, دنیا میں کسی اور کاز کے نام پر یہ کچھ نہیں ہوا. صورت حال سے تنگ آ کر بعض ذہن پھر بدلا اٹھتے ہیں کہ سارے مذاہب بنا کر اپنے اپنے وقت میں خدا ہی کی طرف سے آئے تھے, لیکن ایک آج کے ہر مذہب کا یہی دعویٰ ہے کہ وہ خدا کی طرف سے آیا تھا. تو جب یہ صورت ہے تو ان سے تسلیم کر لینا چاہیے کہ تمام مذاہب اپنی اپنی جگہ سچے ہیں, یہ ساری خرابیاں, یہ ساری سرفتول, یہ جنگ و جدل اس بات کا نتیجہ ہے کہ ہر مذہب دعویٰ یہ کرتا ہے کہ میں ہی سچا مذہب ہوں, کوئی دوسرا مذہب سچا نہیں ہے, اور اس دعویٰ کرنے میں کیونکہ اسلام تو ٹھیک ہے, اس لیے سب سے بڑا اعتراض خود مسلمانوں کے خلاف ہوتا ہے کہ ان کی بھی یہ تقریب ہے, اور اتفاق یہ ہے کہ یہ آخری مذہب ہے مذاہب کے سلسلے میں, اس لیے یہ جب دعویٰ کرتا ہے کہ سچا مذہب یہی ہے کہ دوسرا مذہب سچا نہیں ہے, تو کہا جاتا ہے کہ یہ تو بڑی ہی تنگ نظری ہے. اپنے مذہب کو سچا کہنا اور باقی مذاہب کے متعلق یہ کہنا کہ سچائی ان میں نہیں ہے, یہ بڑی تنگ نظری ہے. ویسے تو غرض کا تقاضا یہ ہے کہ ہر ایک کے متعلق کہا جائے کہ اس میں سچائی ہے. پھر بعض جن اس سے آگے بھی بڑھے, انہوں نے کہا کہ یہ مختلف مذاہب کی یہ جو الگ الگ شناختیں ہیں, الگ الگ تکلیف ہیں ان کی, اس کو ختم کر دینا چاہیے. ان میں جتنے کامن ڈینامینیٹرز ہیں, جتنی مشترک باتیں ہیں, وہ بڑی اچھی اخلاقی باتیں ہیں, ان کو ایک جگہ اکٹھا کر لینا چاہیے اور اس کا نام سچا مذہب رکھنا چاہیے. یہ اخلاقی باتیں قریباً قریباً تمام مذاہب میں جگتا ہے,
झूठ ना बोलो, चोरी ना करो, किसी को फरेब ना दो, जुल्म ना करो, इस्तेदाद ना करो, सताओ नहीं किसी को, वगैरह वगैरह। ये इस किस्म के जितने अखलाकी महासिन हैं वो तमाम मजाहिब में ये सड़क तौर पर मौजूद हैं, उनको क्यों ना एक जगह इकट्ठा कर लिया जाए और उसका नाम सच्चा मजहब रख लिया जाए। चुनाचे हिन्दुस्तान में इससे अमन अकबर ने पहले तजर्बा करना चाहा, इससे दीन आगाही के पीछे जज्बा मुहर्रम का यही था। अगर कि उसने बात सुनी और भी थी, मैं उस वक्त उनसे बात नहीं करना चाहता, लेकिन बुनियादी जज्बा यही था। उसके बाद 12 सुपों ने भी उस आवाज को उठाया और 12 सुपों क्योंकि तफव्वुज़ का शिद्दत से कायम था, इसलिए उसने ये कहिए कि हिंदी तफव्वुज़ की बुनियाद ही इससे रखी। कुरान भी वही है, रहीम भी वही है। ये ख्याल आम किया तो आपको मालूम है हिन्दुस्तान में ये कबीर पंथिये, सूरदासिये, हत्ता के इब्तदा में गुरु नानक भी, ये सारे सुपीर मनुष्य लोग इसी ख्याल को लेके उठे थे कि भाई ये राम और रहीम की तफरीक से आपस में फिरोजियां करना ये कौन सी इंसानियत है। अपने अपने तौर तरीके के ऊपर कोई राम को भजे, कोई रहीम की पूजा प्रस्तुत कर ले, कोई मंदिर में चला जाए, कोई मस्जिद में चला जाए, इन चीजों के ऊपर तो सर फटाफट नहीं होना चाहिए। ये उनका मतलब भगत कबीर के अल्फाज में गंगा एक घाट बहतेरे कहत कबीर अकल के फेरे। आपने जैसा कि तसव्वुफ़ की बुनियाद है वैसा तस्बीहात भी होती है और तस्बीह उनकी ऐसी चिपक जाने वाली होती है कि उसके बाद कोई मंत्री का भी बाकी नहीं रहती। गंगा एक घाट बहतेरे कितनी सही बात नजर आती है कि घाट के इख्तलाफात के ऊपर गंगा का इख्तलाफ जेन में ले आना ये तो बड़ी नामाकूल सी बात है। ये जितने पंथ थे हमारे यहाँ, ये फकीर मनुष्य लोग, ये सारे इसी ख्याल को लेके आगे बढ़े। इससे और आगे बढ़े तो हमारे यहाँ ब्रह्म समाजी फिरका पैदा हुआ राजा राम मोहन राय ने, उसने भी यही ख्याल आम किया। मुख्तलिफ मजाहब की जो सच्चाइयां अखलाकी अकदार हैं उनको इकट्ठा किया जाए, ताकि उनके यहाँ ये था कि किसी मजहब के रसूल या किताब को मानना ये जरूरी नहीं है, बल्कि मानना ही नहीं चाहिए। कहते थे इसी से इख्तलाफात पैदा होते हैं। बस नेक अमली की जिंदगी, खुदा को मान लिया जाए, नेक अमली की जिंदगी हो जाए, बस ये मजाज के लिए काफी है। ये भी चीज हुई, लेकिन ये चीजें आगे बढ़ी नहीं, चली नहीं। कहां के हमारे यहाँ इतने सियासी दौर में इसने एक खास सियासी रंग अख्तियार किया। तारीख पाकिस्तान और उससे पहले अल्लामा इकबाल ने जब ये तसव्वुर दिया था कि मुसलमान अपने दीन की बुनियादों पर एक अलग कौमियत रखते हैं, तो वो चीज वहां हिंदुओं के दिल में हारे पहली बनकर खटकी और वहां से ये ख्याल पैदा हुआ कि ये जो अलग मजहब का तसव्वुर है और तसव्वुर भी ये कि मुसलमानों के जहन में ये ख्याल है कि उनका मजहब अफजल है दीगर मजाहिब से, जब तक ये ख्याल इनके दिल से न निकाला जाएगा ये अलग जुदा गाना कौमियत का तसव्वुर बर बनाए आइडियोलॉजी इनके जहन के महज नहीं हो सकता। ये थी वो सियासी बुनियाद इस चीज की कि इस किस्म की फिर तबलीग की जाए। और आप देखते हैं कि इस तबलीग में नजर बदाहर
किस कदर मासूमियत नजर आती है। महात्मा गांधी ने इस तारीख का जो आम किया तो शायद वो मजाब की आपस की जंग जगत ये कहे के लिए बुनियाद इसकी ये है कि जहन में ये डाल दिया जाता है कि साहब हमारा मजहब सच्चा है दूसरा मजहब सच्चा नहीं है। उन्होंने कहा कि हम हिंदू तो अपने बच्चों को ये नहीं सिखाते, ये मुसलमान बचपन से भी अपने बच्चों के जहन में ये बात डाल देते हैं कि सच्चा अफजल मजहब इस्लाम ही है दूसरा मजहब नहीं है। इसलिए यहाँ बच्चों की तालीम ऐसी होनी चाहिए कि जिसने इन मजहबी तफरीकात को अलग करके समझाया उन्हें ये जाए कि तमाम मजाहिब अपनी अपनी जगह यकसा तौर पर सच्चे हैं, किसी एक से दूसरे पर किसी किस्म की तौकीयत और अफजलियत हासिल नहीं है। जाहिर है कि एक हिंदू की जुबान से जब ये बात निकले तो मुसलमान तो इसको एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं हो सकते थे, ये मौसम साबित नहीं हो सकती थी। इसके लिए जरूरत थी कि किसी मुसलमान की तरफ से ये बात आए और ये खिदमत सर अंजाम भी हमारे यहाँ उस दौर के इमाम मौलाना अबुल कलाम आजाद साहब ने, उन्होंने जो अपनी तफसीर लिखी तर्जमान कुरान, उस तफसीर की इब्तदा में जो उन्होंने सूरह फातिहा की तफसीर लिखी, तर्जमान कुरान तो तफसीर नहीं वो तो तर्जुमा है, कुछ तकरी ही नोट इसके साथ है, उसकी इब्तदा में उन्होंने एक बड़ी मजबूत तफसीली सूरह फातिहा की तफसीर लिखी थी और उस तफसीर में उन्होंने ये बात यानी अमूदी नुकसा उस तफसीर का ये था कि ये बताया जाए कि किसी मजहब को दूसरे मजहब पर कोई तौकीयत नहीं है, तमाम मजाहिब यकसा तौर पर सच्चे हैं। ये तफसीर शाया हुई थी 1931 में, फिर वो नए वाली बात आ जाती है लेकिन बाद अवकात नागरीब हो जाती है नागजूर हो जाती है। दौर वो था अबुल कलाम आजाद, कलम का सुल्तान, कलाम का शहंशाह माना जाता था, उनके उन की बड़ी धाक थी। ये तस्वीर करीबन 25-30 वर्ष से इसका गलगला चला आ रहा था, लोगों को बड़ा इंतजार था इसका, बड़े ही इंतजार के जमाने में ये छाया हुई थी, लोगों ने उसको फिर आंखों कर लिया और ये तस्वीर हिंदुस्तान में आम होनी शुरू हो गई। इसके खिलाफ किसी शख्स ने कुछ नहीं कहा था और बताए ताजी से नियमत में अर्ज करूंगा कि वो शहादत किसी फजूर के हिस्से में नहीं आ रही, सिर्फ मेरा पहला मजमून था जो इसके खिलाफ कहा हुआ 1933 में, जनवरी 1933 के मार्च में मेरा मजमून इसके ऊपर तनकीद छाया हुई थी और अल्लाह ताला का ये फजल था कि इस एक तनकीद ने तारीख के धारे का रुख मोड़ दिया और वो जितना असर पैदा करना चाहते थे हिन्दुस्तान के अंदर इसकी वजह से वो सारा लोगों का वहीं रुक गया। महात्मा गांधी की वारदा की तालीमी स्कीम जिसे डॉक्टर जाकिर हुसैन खान साहब ने मुरत्तब फरमाया था जो आजकल सदर है वहां से और जिसका बुनियादी नुकसान यही तस्वीर थी, वो स्कीम फेल हुई। इसकी बुनियादों पर जो निकाब मुरत्तब हुआ था वह उन्हें बम्बई के साहल पर समुन्द्र में डुबोना पड़ा और हिन्दुस्तान में जो ख्याल आइंदा के लिए खत्म हुआ। वो तफसीर जो थी इसमें उन्होंने लिखा ये है और वो अब मौजूद है, यहां भी उसके एडिशन बाद में छपे। कहा उन्होंने ये था कि कुरान ने नए इंसानी के सामने मजहब की आलमगीर सच्चाई का असूल पेश किया, इसने न सिर्फ यही बतलाया कि हर मजहब में सच्चाई है बल्कि साथ साथ कह दिया कि तमाम मजहब सच्चे हैं।
उसने कहा दूर खुदा की आम बख्श है, इसलिए मुमकिन नहीं कि किसी एक कौम और जमात को दिया गया है और दूसरों के उसमें से कोई हिस्सा ना हो। ठीक है, मैं आगे चल के अर्ज करूंगा कि इसमें मुगालता कहाँ डाला जा रहा है। उसने बताया कि तुम्हारी नगली गोह मंदियों के और उनके जवाहर और रसूम के इंसानी निजात और शहादत में कोई दखल नहीं, ये गोहबंदियाँ तुम्हारी बनाई हुई हैं, वरना खुदा का ठहराया हुआ दीन तो एक ही है। ये दीन हकीकी क्या है? ये कहता है कि एक खुदा की परस्तिश और नेक अमली की जिंदगी। जो इंसान भी ईमान और नेक अमली की राह तैयार करेगा उसके लिए निजात है, हाँ वो तुम्हारी गोहबंदियों में दाखिल हो या ना हो। उसने साफ साफ लोगों ने ऐलान कर दिया कि उसकी दावत का मकसद इसके सिवा कुछ नहीं, तो तमाम मजाहिर अपनी मुस्तरक और मुत्तफी का सच्चाई पर जमा हो जाए। वो कहता है कि तमाम मजाहिर सच्चे हैं लेकिन पैरवान मजाहब सच्चाई से मुनहरफ हो गए हैं। अगर वो अपनी फरामोश करदा सच्चाई अक्सर नए अख्तियार कर लें तो मेरा काम पूरा हो गया, उन्होंने मुझे कबूल कर लिया। तमाम मजाहब की मुस्तरक और मुत्तफी का सच्चाई यही है जिसे वो अद्दीन और अल इस्लाम के नाम से पुकारता है। दूसरे मकाम जो उन्होंने लिखा है कि कुरान कहता है कि ये आमाल और रसूम ना तो अपनी हकीकत है ना उनका इख्तलाफ हक़ बातल का इख्तलाफ है, ये महज मजहब की अमली जिंदगी का ज़ाहरी ढांचा है, लेकिन रूह हकीकत इनसे बालातर है और यही असल दीन है। ये असल दीन क्या है? एक खुदा की परस्तिश और नेक अमली की जिंदगी। ये किसी एक गिरोह की विरासत नहीं है जो उसके सवा किसी इंसान के न मिली हो। असल फिक्र ये है, ये तमाम मजाहब में यकसा तौर पर मौजूद है। जितने मजाहब भी मौजूद हैं दुनिया में उनमें ये दीन अपनी हकीकी शक्ल में मौजूद है, इसलिए तमाम मजाहब सच्चे हैं, उनके मानने वाले इसकी तालीम से मुनहरफ हो गए हैं और इसका हर एक को इकरार होता है। तो अगर वो अपने अपने मगर की इन सच्चाइयों के ऊपर अमल पूरा हो जाए तो फिर वो कहता है कि इस्लाम कहता है कि मेरा काम हो गया। यानी इस्लाम आया इसीलिए था कि वो तमाम अहल मजाब से ये कहे कि अपने अपने तरीके से अपने अपने तौर पर जिस तरह भी तुम खुदा को मानते हो, जो जो चीजें भी तुम अपने यहाँ नेकी की समझते हो उनके ऊपर तुम अमल कर लो तो मेरा काम हो गया। आपने देखा कि ये वही चीज किस अंदाज से पेश की गई, इसकी सियासी अहमियत का अंदाजा इससे लगाइए कि उनकी तस्वीर के इस हिस्से को कांग्रेस ने हिंदी और गुजराती जबान में इसका तर्जमा कराया था और सारे हिंदुस्तान में इसकी आम शिकायत की गई थी। जो अगर आप उस जमाने में तारीख पाकिस्तान से दिलचस्पी रखते हैं उन्हें याद होगा ये वाकयात उनके सामने रूनमाए हुए थे। यहाँ हिन्दुस्तान के अंदर ये कुछ हो रहा था इस तारीख के मुतल। और मैं यहाँ ये अर्ज कर दूँ कि असल बात ये थी कि मौलाना आजाद को जिंदगी के उस दौर में आकर खुद इस्लाम के मुस्तकबिल की तरफ से मायूसी हो चुकी थी और ये चीज एक शख्स की मौत के बाद मैं इल्जाम के तौर पर आज नहीं करता। उनकी किताब इंडिया विल फ्रीडम जो उनकी आखिरी किताब है और उनके वफात के बाद छाया हुई है, उसके आखिर में साफ अल्फाज में वो शख्स लिखता है कि इस्लाम में दर हकीकत दीन की बुनियादों पर एक कौमी तश्कील करने का तजुर्बा किया था, वो तजुर्बा बुरी तरह से नाकाम साबित हुआ, इसलिए अब उससे बहराना समाप्त है। किताब मौजूद है, इसमें ये अल्फाज मौजूद है। तो ये वो चीज है जो वो शख्स अपने मरने के करीब जाकर चला गया तो नजर आता है कि उस शख्स को इस्लाम के मुतल्लिक में यकीन रहा ही नहीं था। जब वो चीज बाकी न रहे तो फिर वो चीजें तो आ ही जाती हैं कि ठीक है साहब अपने अपने तौर पर राम भी वही है रहीम भी वही है। ये है पास मंजर और इसकी तईद वो लाते हैं इस आयत से जो मैंने आपके सामने पेश की
آج کا ترجمہ عام طور پہ یہ کیا جاتا ہے کہ جو لوگ بھی ایمان لائے, یعنی مسلمان, یہودی ہوں, نصارہ ہوں, تابعین ہوں, یہ ستارہ پرست قوم تھی جیسے مجوسی, جو بھی اللہ اور آخرت پر ایمان لے اور نیک عمل کرے تو ان کے لیے ان کا اجر ہے ان کے خدا کے ہاں, ان کے کسی قسم کا خوف اور حزن نہیں ہوگا. اب اس میں کہتے وہ ہیں کہ عیسائی رہے, کوئی یہودی رہے, مسلمان رہے, مجوسی رہے, بس اللہ اور آخرت پر ایمان لائے, نیک عملی کی زندگی ہو تو بس پھر یہ ٹھیک ہے, اس سے زیادہ کچھ اور چاہیے نہیں ہے. یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ نیک عملی کی زندگی, جسے آپ یہ چند اخلاق کی چیزیں کہی ہیں, آپ نے چوری نہ کرو, جھوٹ نہ بولو, فریب نہ دو, ظلم نہ کرو, اس کے لیے یہ سوچنی جو ہے کہ اللہ اور آخرت پر ایمان رکھے, اس کی بھی پھر کیا ضرورت ہے. اگر ایک باہریہ یہی کچھ کرتا ہے, جھوٹ نہیں بولتا, فریب نہیں دیتا, ظلم نہیں کرتا, استدار نہیں کرتا, اس میں اگر کیوں نہ ہو, یہ بھی شرط کیوں ضروری ہے؟ کسی مذہب کے ساتھ میں بچتا ہونا کیا ضروری ہو گیا؟ یہ خدا پر ایمان کیوں ضروری ہے؟ یہ آخرت پر ایمان کیوں ضروری ہے؟ کیا خدا اس لیے اس کو اس کا اجر نہیں دے گا کہ تم نے میرے مانا کیوں نہیں تھا؟ تعلق کیا ہے ان چیزوں کا؟ اگر اتنی سی بات ہے تو یہ شرط بھی نہیں ہونی چاہیے اس کی. یہ جو مولانا آزاد کہتے ہیں کہ صاحب خدا پرستی اور نیک عملی, خدا پرستی بھی کیوں اس کے اندر؟ یہ نیک عملی ٹھیک ہے پھر تمہارے تصور کے مطابق, نظر بظاہر آپ دیکھیے کہ یہ چیز یہ بڑی معقول سی نظر آتی ہے. بنیادی غلطی اس میں برادران عزیز یہی ہے جو میں برسوں سے دہرائے چلا آ رہا ہوں کہ اسلام کو ایک مذہب سمجھ لیا گیا. مذہب کے تصور کی روح سے یہ سب باتیں کی. مذہب ہے کیا؟ انفرادی طور پر اپنے طور پر آپ کچھ کر لے, انفرادی طور پر اپنے طور پر آپ کی نجات ہو جائے. نجات ہو گئی یا نہیں ہو گئی اس کے لیے کوئی خارجی ثبوت تو کسی کے پاس ہے نہیں, یہ تو محض ایک عقیدے کی چیز ہے. میں نے اپنے ذہن میں یہ سمجھ لیا کہ اس طریقے سے نماز کر لوں, اس طریقے سے یہ فلا رسوم ادا کر لوں, یہ کلمات زبان سے ادا کر دوں, اس کا مجھے ثواب ملے گا, ثواب ملنے کے بعد میری نجات ہو جائے گی. ساتھ ہی میرے پڑوس میں ایک ہندو بیٹھا ہوا, کہتے ہیں کہ صبح کے وقت اٹھ کے میں اگر شیو جی کی مورتی کے سامنے کچھ پھول چڑھا دوں, کچھ گھنٹی بجاؤں, کچھ منتر, کچھ اشلوک اس کی عقیدت سے شروع کے اس کے چرنوں میں پھول چڑھا کے کچھ منتر کا آلاپ کر لوں, اس طرح سے مجھے سلام مل جائے گا, یہ پن کی باتیں ہیں, میری مکتی ہو جائے گی. عیسائی اپنے گرجے میں اپنی سلویشن کے لیے یہ کچھ کر لے گا, ہندو اپنے مندر میں کر دے گا, مسلمان مسجد میں یا اپنے کمرے میں بیٹھا ہوا کر دے گا. یہ جو نجات کا تصور انفرادی ہے آپ کے ہاں, مذہب کے متعلق جو یہ کہا گیا ہے کہ یہ ایک پرائیویٹ عقیدے کا نام ہے, اس بنا پہ لیا جائے تو پھر تو یہ ٹھیک ہے. اپنے اپنے طریقے سے جس طور پہ کسی نے کچھ کر لیا, اپنے ذہن میں اس نے سمجھ لیا کہ میری نجات ہو گئی, اسے غور سے سنیے کہ اس نے اپنے ذہن میں یہ سمجھ لیا کہ میری نجات ہو گئی. اس بات کا ثبوت نہ مسلمان کے پاس ہوتا ہے نہ ہندو کے پاس ہوتا ہے کہ ایسا کرنے سے نجات ہوتی ہے اور ویسا کرنے سے نجات نہیں ہوتی, اسے تو ثابت ہی نہیں کر سکتا. کوئی شخص اپنے متعلق بھی نہیں کہہ سکتا ساری عمر میں کہ مجھے یقین ہے کہ میری نجات ہو گئی. ارے ثبوت کیا ہے تمہارے پاس نجات ہوگی؟ ثبوت پھر ایک عقیدہ ہے کہ پہلے عقیدہ یہ ہے کہ اگر یہ چیزیں جو کر لی جائیں, نماز وقت سے باندھ لی جائے, روزہ رکھ لیے جائے, یا ہندوؤں کے یہاں یہ کہ بھکتی کر لی جائے ایشور کی, پرماتما کے لیے یہ کچھ کیا جائے, اس قسم کے رسومات ادا کر لی جائیں, یہ کام کر لیے جائیں, وہ اپنے ذہن میں اس عقیدے کے ماتحت سمجھتا ہے نجات مکتی ہو گئی, یہ اپنے ذہن میں سمجھتا ہے نجات ہو گئی.
نہ ثبوت اس کے پاس ہوتا ہے نہ اس کے پاس ہوتا ہے. دوسرے کو کر ثابت کرنا تو وہ صرف اپنے متعلق بھی وہ یقین سے نہیں کہہ سکتا, سوائے اس کے کہ اس کا عقیدہ یہ ہے کہ ایسا کرنے سے میری نجات ہو جاتی ہے. لہذا مذہب میں جب صورت یہ ہو تو وہاں تو یہ بات بڑی خوش ان کی نظر آتی ہے نا, کہ بھائی ٹھیک ہے اپنے اپنے طور پر اچھے کام کر لیے, ایشور پرماتما کو خدا کے گاڈ کو مان لیا, اس سے نجات ہو گئی. تو بنیادی چیز تو یہ ہوئی کہ کیا مذہب یہی کے لیے آتے ہیں, اسی چیز کا نام مذہب ہے. مذہب تو اسی لیے ہے اور اسی چیز کا نام ہے, لیکن جیسا کہ میں نے شروع سے آج تک عرض کرتا چلا آ رہا ہوں, خدا کی طرف سے مذہب نہیں ملتا, خدا کی طرف سے دین ملتا ہے. اور دین کوئی ایسی چیز نہیں تھی کہ پہلی دفعہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہی کو ملا ہو, پہلے دن سے اب دین ہی ملتا چلا آ رہا ہے, ہر نبی کو اب دین ہی ملا تھا. اس نبی کے جانے کے بعد اس اب دین میں انسانی خیالات کی آمیزش ہوئی, اس کے پیغام میں تحریف ہوئی, اسے بھلا دیا گیا, اسے مٹا دیا گیا, وہ اپنی اصلی شکل میں باقی نہ رہا. انسانی خیالات کا مجموعہ جو بعد میں بنا اس کا نام مذہب رکھا گیا, جس کا ترجمہ ریلیجن کیا گیا. واپس کیے گا میں سن پا کر ہوں, اس کے بعد پھر ایک نبی آتا ہے, یہ نبی کیا کرتا تھا, وہ پھر اب دین کو لے کے آ جاتا تھا جو اس مذہب کے خلاف چیلنج ہوتا تھا. وہ اس پہلے نبی کے دین کو جو مدد کر کے مذہب کی شکل دے دی جاتی تھی, وہ اس مذہب کی شکل کے خلاف ایک چیلنج ہوتا تھا, اسے مٹا کے پھر اب دین کو نصب کرتا تھا, پھر اب دین آ جاتا تھا. پھر لوگ وہی کچھ اس کے ساتھ کرتے تھے. پھر ایک اور رسول آ جاتا تھا, پھر وہ اب دین دے جاتا تھا. تو ہوتا پھر یہ رہا کہ اب دین تو اس نبی کی زندگی میں تھوڑے سے وقت کے لیے سامنے رہتا, اور اس کے بعد اسی نبی رسول یا اس دین کے نام لوگ آئے تو ایک مذہب کو وضع کر لیتے, نسبت اس کی اسی رسول کی طرف کر کے, نسبت اپنی انہیں کتابوں کی طرف کر کے, لیکن دین کی جگہ اپنا پراسیدہ مذہب اختیار کر لیتے. اور یہ ہے وہ مذاہب کے جن کی نسبت بھی رسولوں کی طرف ہوتی ہے, بانیان مذاہب کی طرف ہوتی ہے, خدا کی طرف سے عطا کردہ یہ بتایا جاتا ہے. آخر میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے بھی اب دین آیا, اس نے آگے بھی وہی کیا. یہ اب دین کسی ایک مذہب کے خلاف چیلنج نہیں ہوتا تھا, یہ نقش مذہب کے خلاف چیلنج ہوتا تھا کہ دنیا میں جہاں جہاں بھی دین کو بگاڑ کے مذہب بنا دیا گیا ہے, یہ ان کو مٹا کر ان کی جگہ اب دین کو ثبت کرنے کے لیے آیا کرتا تھا. اسے کہتے ہیں مذہب کے خلاف چیلنج. دین کرتا یہ تھا, آخری مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا, وہ تشریف لے گئے اور آپ کی تشریف برآری کے کچھ عرصے کے بعد مسلمانوں نے بھی وہی کچھ کیا جو پہلے اہل دین کیا کرتے تھے. پھر یہ مذہب کے اندر تبدیل کیا, پھر اسلام مذہب بن کے رہ گیا. لیکن مسلمانوں میں اور دیگر اہل مذاہب میں ایک بنیادی فرق ہے, اور وہ بنیادی فرق یہ تھا کہ باقی اہل مذاہب میں سے کسی کے پاس خدا کا وہ ضابطہ جو اب دین جس کے اندر ہوتا تھا, خدا کی وہی
खुदा की किताब अपनी असली गैर मुहर्रक शक्ल के अंदर दुनिया में कहीं मौजूद नहीं थी। और इस्लाम का जाबता और दीन जो खुदा की तरफ से मिला था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, वो हर फन अपनी असली मुनज़्ज़ा गैर मुहर्रक शक्ल के अंदर आज तक मौजूद है। ये बहुत बड़ा बुनियादी फर्क है। बाकी अहले मजाहब अगर आज चाहेंगी कि वो मजहब की जगह अद्दीन अपने यहाँ राय कर लें, तो उनके लिए नामुमकिन है कि अद्दीन जो उनके माननीय मजहब को या उनके रसूल को मिला था वो तो किसी जगह मौजूद ही नहीं है। और ये वो चीज नहीं कि जो हम मुसलमान या इस्लाम मानने वाले उसका दावा करते हैं। जैसा कि मैंने अपनी किताब मजाहब आलम की आसमानी किताब मुबैन आसमानी किताबों में तमाम मजाहब आलम की किताबों की तारीख लिखकर जो बताया है, उनके अपनी जुबान से इसका एतराज, खुद वो अहले मजाहब इसका एतराज करते हैं कि हमारे पास अपने मजहब की असली किताब मौजूद नहीं है। और वही गैर इस्लाम जो लोग हैं मुहक्कीकीन और मुअर्रिखीन, वो इसके साथ वो इसकी भी शहादत देते हैं कि कुरान अपनी असली शक्ल में वाकई दुनिया में मौजूद है। लिहाजा कुरान को अद्दीन मानने वालों का ये दावा कि खुदा की तरफ से दिया हुआ दीन सिर्फ इसके अंदर है कहीं और नहीं है, एक ऐसा दावा है कि जिसकी शहादत तारीफ दे रही है। ये नहीं है कि तुम्हारी आपने दाना सुना लिया जी है कस्मल देव के दोनों नाम तोड़ के हर दुकानदार ये कहता है कि साहब असली खड़ा माल जहां मिलेगा बाकी दुकानों के ऊपर साफ जटानी है। ये चीज नहीं है, बल्कि ये इल्म तारीख बसीरत फिक्र की दुनिया का एक फैसला है कि खुदा की तरफ से अता करदा किताब अपनी असली शक्ल के अंदर कुरान के अलावा दुनिया में और कोई नहीं है। ये मुसलमान का दावा नहीं है, ये तारीख की शहादत है। लिहाजा अगर ये मुसलमान मान लिया जाए कि दीन वही है सच्चा कि जो खुदा की तरफ से मिला था, तो इसका अगला लाजमी मंतकी नतीजा ये है कि खुदा की तरफ से जो दीन मिला था वो कुरान के अलावा कहीं और है नहीं, सारी दुनिया इस चीज को मानती है। लिहाजा पहली अगर चीज मान ली जाए तो दीन सच्चा वही है जो खुदा की तरफ से मिला था, तो अगला नतीजा जो है वो उसका मंतकी नतीजा है कि अब कुरान के अलावा फिर अब दीन और कहीं है नहीं। इसलिए आपने ये देखा कि बाकी अहले मजाहब अगर ये कहें कि नहीं साहब मजाहब वक्ते तौर पर सकते हैं, तो वो उनका दावा बेबुनियाद है, क्योंकि वहां तो दीन है ही नहीं, वहां खुदा की किताब वो है ही नहीं जिसके अंदर अब दीन था। जो भी उनके पास है इंसानी से आलात के मजलिए हैं, लेकिन इसके मुकाबले में अगर कुरान को मानने वाला ये कहे कि अब दीन सिर्फ इस किताब के अंदर है, तो उसका ये दावा ये नहीं कहा जाएगा कि ये अपने दीन को सच्चा कहता है बाकियों को झूठा कहता है, बल्कि एक इल्मी और तारीखी शहादत का बयान होगा। ये है वो मुगालता जो ये लोग देते हैं जब कहते हैं कि साहब तमाम मजाहब खुदा की तरफ से मिले थे। जैसा कि अब्दुल कलाम आजाद ने पूछा, ये नहीं हो सकता कि किसी एक काम को दिया गया हो और दूसरी को न दिया गया हो, बिल्कुल सही है। ये कुरान खुद ये कहता है कि कोई काम दुनिया की ऐसी नहीं जिसके अंदर हमने अपना हदायत देने वाला नहीं भेजा। दुनिया की हर काम में हर मुल्क में खुदा की तरफ से हदायत देने वाले अंबिया कराम आए, यहां तक तो ये सही है। लेकिन मुगालता वहां आगे चलते हैं कि ये अपने वक्त के अंदर इनको मिला था अब दीन, सवाल तो ये है कि वो जो अब दीन इनको मिला था वो कहीं है भी किसी के पास मौजूद है।
اگر کسی اہل مذہب کے پاس وہ اب دین موجود ہے جو ان کے بانی مذہب کے خدا کی طرف سے ملا تھا تو وہ پہنچ کرے دنیا میں. اگر وہ اپنی اصلی شکل میں کہیں ہوگا تو اس میں اور قرآن میں کوئی فرق نہیں ہوگا دین کے اعتبار سے, لیکن وہ تو ہے ہی نہیں دنیا میں کہیں اور. لہٰذا یہ کہنا تو کہ مسلمان جب یہ کہتا ہے کہ اب دین اسی کے اندر ہے تو یہ تو اس کی بڑی تنگ نظری ہے. تنگ نظری نہیں ہے, ایک حقیقت کا اعلان ہے, تاریخ کی شہادت کا بیان ہے. اس لیے نہیں ہے کہ میں قرآن کو مانتا ہوں اس لیے میں یہ دعویٰ کرتا ہوں. یہ دعوت اس کی صداقت کا ثبوت تو شہادت تو وہ لوگ بھی دیتے ہیں جو دین کو قرآن کو دین نہیں مانتے ہیں, خالص تاریخی طور پر بھی وہ اس کی شہادت دیتے ہیں. تو یہی کتاب ہے کہ جو اپنی اصلی شکل میں اہل مذہب کے ہاں سے موجود ہے, کسی اور کے پاس اپنی اصلی کتاب موجود نہیں ہے. اور اگلی چیز یہ کہ اب دین مذہب نہیں ہوتا, اس میں یہ سوال ہی نہیں ہے کہ میں نے اپنے طور پر ذہن میں فیصلہ کر لیا کہ ہاں سے میری نجات ہو گئی تو ٹھیک ہے میں مذہب کا سچا پیراؤ بن گیا. دوسرے سے متعلق میں نے فیصلہ کیا کہ یوں کرنے سے اس کی نجات نہیں ہوئی تو یہ فیصلہ ہو گیا کہ وہ جہنم چلا گیا, جو وہ بھی میں نے تو کہہ دیا. اپنے متعلق میں نے کہہ دیا کہ میری نجات ہوگی تو اس کا ثبوت کیا ہے, اس کے متعلق میں نے کہہ دیا جہنم میں گیا تو اس کا ثبوت کیا ہے. ثبوت تو میرا عقیدہ ہے, تو عقیدہ تو ثبوت نہیں ہو سکتی, یہ سوال نہیں. اس لیے مذہب کی دنیا کے اندر سرف تبل ہوتی ہے, دین میں سرف تبل کا سوال نہیں. اس لیے کہ دین کا متن نجات صرف آخرت کی نجات نہیں ہے, وہ اس دنیا کے اندر ایک نظام تمدن, نظام تہذیب, نظام معاشرت, نظام معیشت, نظام سیاست, ایک نظام دیتا ہے وہ اس دنیا کے اندر قائم کرنے کے لیے. اور دعویٰ یہ ہے اس کا کہ انسانیت کی جتنی مشکلات ہیں ان کا حل اس نظام کے اندر ہے جو اب دین دیتا ہے, اس کے علاوہ کسی اور نظام میں نہیں مل سکتا. بابا سن لیا آپ نے, اس کا ثبوت آج اعتقادی نہیں ہے. ثبوت اس کا یہ ہے کہ علمی اور نظری طور پہ آپ کہتے ہیں کہ یہ جو نظام ہے اس کی جتنی بنیادی اصول ہیں ان کو آپ ترقی دیکھ لیجیے, اور اگلا ثبوت یہ ہے کہ اسے عملاً متشکل کر کے دیکھ لیجیے. اور تاریخ کی شہادت یہ ہے کہ جب یہ متشکل ہوا تو اس نے کس قسم کے نتائج پیدا کیے اسی دنیا کے اندر, محسوس نتائج, مرے نتائج, اور سب کو مل گئی. تاریخی شہادت کی بنیاد کے اوپر وہ نتائج یہ تمہارے سامنے ہے. تو جب دعویٰ یہ ہو تو پھر تو یہ سوال ہی نہیں ہے کہ صاحب میں اپنے دین کو نظر کو سچا کہتا ہوں یا اپنے کو سچا کہتا ہوں. سوال تو یہ ہے کہ ایک نظام زندگی ہے, اس نظام زندگی کو متشکل کر کے دیکھ لو, اگر اس کے وہ نتائج نکلتے ہیں تو وہ سچا ہے, یہ نتائج برآمد نہیں ہے تو وہ جھوٹا ہے. اور جو نتائج مرتب ہوتے ہیں اگر وہ کسی اور نظام سے بھی مرتب ہو سکتے ہیں پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ دونوں نظام یکتا ہے, اور اگر وہ کسی اور نظام سے نہیں ہو سکتے اسی ایک نظام سے ہوتے ہیں تو پھر تو کہنا پڑے گا کہ واقعی یہ نظام افضل ہے. یہ ہے دین. اس سے پہلے تو یہ بات شاید سمجھ میں نہ آ جاتی, ہمارے دور میں یہ باتیں آسانی سے سمجھ میں آ جاتی. ایک دین ہے کمیونسٹ کا, میں اب دین نہیں کہہ رہا, اب دین تو ایک ہی ہوتا ہے جو خدا کی طرف سے ملتا ہے. دین کے معنی نظام زندگی, کمیونزم ایک دین کی حیثیت سے وہ پیش کرتے نظام زندگی. کیپیٹلزم بھی ایک اس کے مقابلے میں دوسرا دین ہے نظام زندگی. ان میں آپس میں جو اختلاف ہے وہ اعتقادی نہیں ہے. کمیونسٹ یہ کہتا ہے کہ ہم اس نظام کے ہم نے متشکل کر کے دکھا دیا, اس کے نتائج دیکھ لیجیے,
उसके मुकाबले में वो ये कहते हैं कि हम अपने इस निजाम के मुस्तकिल किए हुए हैं, इसके नतज देख लीजिए। अब किसी शख्स का ये कहना कि सर कम्युनिज्म भी सही है, कैपिटलिज्म भी सही है, हम आकर सर इन दोनों में कोई मामला दीजिए, उनका एक तकाबल होगा। ये तो विद्वान है, ये तो एक दूसरे से अतीत है, कंट्राडिक्शन है इनके अंदर। तो दो सब कंट्राडिक्टिंग चीजें, बाहर में तो रात चीजें दोनों को सच्ची नहीं हो सकती, उनमें से किसी एक नतीजे में पहुंचना होगा। जमहूरियत और मलूकियत ये दो दिन है, ये दो निजामों की आसत है। जमहूरियत के नंबरदार जो कहते हैं कि ये निजाम है जो इंसानियत को सूट करता है, उसके मुकाबले में पहले मलूकियत जो आज डिक्टेटरशिप था मिल लीजिए, नाजीजम या फैसिज्म की डिक्टेटरशिप, डिक्टेटरशिप का ये दावा है कि नहीं साहब ये निजाम है जो इंसानियत के लिए सही नतज पैदा करता है, उसका फैसला एहतार के तौर पर नहीं हो सकता। फैसला इसका ये होता है कि दोनों निजाम जहां अमल मुतशक्किल हों वो नतज क्या पैदा करते हैं, वो नतज ये बता देंगे कि इनमें से किस निजाम का दावा सच्चा है और किस निजाम का दावा झूठा है। इसे कहेंगे कि इन दोनों में से कौन सा दीन सच्चा है और कौन सा दीन झूठा है। तो आपने देखा कि मदद की दुनिया के अंदर तो कोई फैसला तो मैार हो ही नहीं सकता, कोई ऑब्जेक्टिव स्टैंडर्ड ही नहीं होता, कोई खारजी मैार नहीं होता, उसमें एक ऑब्जेक्टिव अकीदा है। नियमित तौर पर आप यू मानते हैं, दूसरा यू मानता है, और दीन में मैार खारजी होता है और मैार होते हैं वो नतायज जो इस दीन से पैदा होते हैं। ये था वो मैार परखने का जिसके मुतल्लिक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुखालिफीन से बार बार कहते थे कुल या कौम नबू अला मकानत कुल इन्नी आमिल फसाफत आमिल, तुम अपने इस दीन के मुताबिक अपने निजाम के मुताबिक जो तुम्हारे ये रविश है जिसे तुम कहते हो कि ये सही निजाम जिंदगी है, तुम उसके मुताबिक काम करते जाओ, मैं इसमें इंटरफियर नहीं करता, तुम इसे अपने अमल में मुतशक्किल करो। मैं चाहता सिर्फ ये हूँ कि मुझे इस दीन को अपने में मुतशक्किल करने दो, इसमें तुम इंटरफियर न करो। तुम जान लो गे कि इनमें से कौन सा वो दीन है, कौन सा निजाम है वो जो सही बताए जिसका ये मुद्दा है वो पैदा करता है, बात साफ हो जाएगी। आप देखते हैं कि ये प्रैग्मेटिक टेस्ट जो है नतज से किसी दावे की तस्दीक या तकवीद का सबूत दाम पहुंचाना ये दूर में मुमकिन है, मगर में नहीं। मगर के सारे नतज आखिरत को छोड़ देते हैं, वहां से ना कोई कवर के आया ना किसी ने आके बताया, ना वहां बैठे हुए हम देख सकते हैं कि वहां क्या हो रहा है। उसका मदार सारा इंफरादी अकीदे के होता है, यहां की जिंदगी जिस तरह से जीता है बसर कीजिए, वहां जाके आपकी निजात और सआदत। दीन कहता है यहां की जिंदगी किस तरह से बसर की जाएगी, ये है मेरा दावा। और मैं ये कहता हूं कि अगर इस निजाम के ताबे आप जिंदगी बसर करेंगे तो फिर आप देखेंगे कि इंसानियत जिस जहन्नम में मुब्तला चली आ रही है उससे इसका छुटकारा होगा, और ये दुनिया की जिंदगी तुम्हारी जन्नत की जिंदगी होगी। और क्योंकि यही जिंदगी आगे चलती है, जिसकी यहाँ की जिंदगी जन्नत की जिंदगी होगी उसकी आखिरत की जिंदगी भी जन्नत की जिंदगी होगी। वो जिंदगी को यहाँ से अलग नहीं करता, वो यहाँ का तसलसल है, कंटिन्यूटी है। तो मैार जो है यहाँ के निजाम की के नतायज हो गए मैार दीन के अंदर। अब ये चीज तो कही जा सकती है कि मजाज सब सच्चे हैं, ये कोई नहीं कह सकता कि अभियान सब सच्चे हैं। निजाम हयात के मुतल ये नहीं कहा जा सकता,
और अगर वो चाहते हैं तो उसके बाद ये है कि साहब बहुत अच्छे उनके अमल मुझे खत्म करके देख लीजिए। ये साइंटिफिक प्रोसेस है, साइंटिस्ट अपने फार्मूलों के मुताबिक कहता ये है, उसके ये नतज मुरतब होंगे। इस बातों का सबूत क्या है? लेबोरेटरी है, टेस्ट्यूब है, तो कहता है इसके मुकदम वहां तुम बैठ के ये कुछ करके देख लो, देखो तो सही उसके बाद फिर ये नतीजा मुरतब होता है या नहीं मुरतब होता। तो दो मतवाद फार्मूले तो बजाक वक्त ही नहीं हो सकते मेरे भाई। दो अगर मतवाद फार्मूले को दावा करने वाला ऐसा करते हैं तो लेबोरेटरी दोनों में से एक को झूठा साबित कर देगी। लिहाजा ये कहना नाकिफ होगा कि साइंस के दो मतवाद फार्मूले बजाक वक्त सत्य हो सकते हैं। दूर तो साइंटिफिक हकीकत है, यही इसका मैार है। लिहाजा ये कहिए कि ये इतफाक है तो हम उन घरों में पैदा हो गए कि जिन घरों के अंदर कुरान अपनी शक्ल में असली शक्ल में मौजूद है। लिहाजा हमारी ये पोजीशन एडवांटेजेस है कि हम कह सकते हैं कि दीन जो है वो हमारे यहाँ है। अगर तो ये चीज भी हमारे यहाँ अब मैं अकीदे की हैसियत रखती है, साबित हम भी नहीं कर सकते। ये तो साबित कर सकते हैं कि दीन उस कुरान के अंदर जो है, कुरान गैर मुहर्रक शक्ल में हमारे पास है। दीन जिस तरह से साबित किया जाता है तो यही सच्चा है, ये तो हमारे यहाँ भी नहीं है। हम भी मगर के पैराव है, दीन तो हमारे यहाँ भी अमन में प्रशक्तर नहीं हो रहा, फार्मूला हमारे यहाँ भी लेबोरेटरी में जाके टेस्ट के अंदर नहीं आ रहा। इसलिए हम भी दुनिया से जो गुफ्तगू करते हैं मगर के बुनियाद पे करते हैं। ये रोज मुनाजरे रोज लगा के हिंदुओं से ईसाइयों से, अब तो खैर ये चीज कम हो गई, यहाँ भी हिंदू ईसाई रहे नहीं, इसलिए मुनाजरे भी आपस में होते हैं हमारे यहाँ देवबंदियों से बरेलियों से। लेकिन बहरहाल ये जो मुनाजरे और मुबाहसे हमारे होते थे दूसरे अहले मजाहब से, ये होते किस बना के थे कि हमने भी अपने आप को मजाहब में से एक मजहब तस्लीम कर लिया हुआ, और जो ही आपने अपने आप को एक मजहब का हामिल कहा, आपके पास कोई दलील और सबूत नहीं है जो आप ये बता सके कि नजात इसी से होती है उससे नहीं होती है। दीन की सदा जो गुफ्तगू कीजिए तो उस वक्त आपका तकाबुल हिंदू मत या ईसाइयत के नजर से नहीं होगा। आज इस्लाम जो अब दीन है इसका मुआवजा करना होगा तो कम्युनिज्म से करना होगा, कैपिटलिज्म से करना होगा, डेमोक्रेसी से करना होगा, डिक्टेटरशिप से करना होगा। ये जो दुनिया में अभियान है इनको आप बातें कह दीजिए, अब दीन नहीं है वो, लेकिन आपको इनका जो मुकाबला करना होगा तो किसी निजाने जिंदगी से मुकाबला करना होगा। बुनियादी गलती हमारी ये चली आ रही है हजार बरस कि हम खुद इस्लाम को मगर की साफ के अंदर ले आए हुए हैं, और जब आप मगर की साफ में ले आएंगे तो फिर तो आपके पास कोई इस किस्म का ऑब्जेक्टिव स्टैंडर्ड नहीं होगा कि आप ये हतमी तौर पर साबित कर दें अला रूसुल अशहाद कि सदाकत किसी के अंदर है दूसरे के अंदर नहीं है। सदाकत के माने होंगे नजात, और नजात मैंने अर्ज कर दिया वो तो इंसानी अकीदे का नाम है, कारण भी आप उसे साबित कैसे कर सकते हैं। ये है कारण में आप उसे साबित कैसे कर सकते हैं। ये है बुनियादी गलती मेरा दिलाने की। और वो तमाम अंबिया इकराम को वही दीन था
جو شروع سے آخر تک ملتا چلا آیا، دین پر عمل کرنے کے طریقے جو تھے وہ مختلف زمانوں میں مختلف احوال و ضرور سے تابع ان میں بھی تبدیلیاں ہوتی رہیں، لیکن اب دین اپنے اصول کے اعتبار سے ایک ہی تھا اور خدا ہی کی طرف سے ملتا تھا، انبیاء کرام علیہ السلام کی وساطت سے ملتا تھا، دنیا کی ہر قوم کو ملا. 42/13 42/13-14 شرع لکم من الدین، اب دین کا راستہ خدا نے جو دکھایا. ما وقت بہی نوح، حضرت نوح علیہ السلام سے ہمیشہ یہ صداقت کا سلسلہ انبیاء کرام کی قرآن، پہلے نبی کا ذکر کیا اور اس کے بعد والذی اوحینا الیک، آخری نبی کا ذکر کیا. تو پہلے نبی کو بھی وہی اب دین دیا اور یہ جو تم پر وحی کیا جاتا ہے یہ بھی وہ، اور درمیان میں وما وصینا بہ ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ، ان تمام انبیاء کو یہی کچھ کہا گیا. کیا کہا گیا؟ ان اقیم الدین، کہا یہ گیا کہ یہ جو اب دین ہے، یہ نظام زندگی جو تمہیں وحی کی ضرورت شروع سے ملتا ہے، اب یہ دیکھیے اس کے متعلق کہا گیا اقیم، اس کو قائم کرو، اسٹیبلش کرو اس کو. اب یہ اعتقادی اور ذہنی بات نہ رہی، اس لیے کہ اس کے تو نتائج ہی اس صورت میں برآمد ہونے تھے جب اس کو قائم کیا جاتا. آنا تین الدین ولا تفرقوا فیہ، یاد رکھو اس میں تفریق کسی قسم کی نہیں کرنی، اس لیے کہ وہ دین تو ایک ہے، فرق نہ کر دینا اس کے اندر. فرق کرنا کیا ہوگا؟ قبر آنا مشرقین ما تدعوہم الیہ، یہ جو شرک کرنے والے ہیں خدا سے دین کے اندر اور اصول زندگی منا دینے والے اپنی طرف سے، ان پر یہ بات بڑی گراؤں گزرے گی جو تم یہ کہو کہ سر خدا کر اسی کے اندر ہے، ان کے اندر نہیں ہے جس میں انہوں نے امیزت کر دی تھی اپنے سے آزاد کی. اللہ یستجی الیہ من یشاء و یہدی الیہ من ینیب، یہ تو خدا کا قانون ہے، اس کے مطابق وہ اس کی طرف سے دعوت دیتا ہے. اس کے بعد ہے وما تفرقوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، یہ مذاہب کیسے بن گئے؟ ہر دین لانے والے کے بعد اس کے جو فالوور تھے، متبعین تھے، انہوں نے باہمی جدوں کی بنا کر اپنے مذاہب کی خاطر اس کے اندر اختلاف پیدا کر دی. بات کتنی واضح ہے، یہ جو تھے اختلافات قرآن کریم اس کی شہادت دیتا ہے. تو کہتا ہے کہ ہمارا طریقہ یہ رہا، وما ننسخ من آیت او ننسها نأت بخیر منها او مثلها، 2/106 2/106. پتا ہم کرتے ہوئے تھے کہ اب دین بھیجتے تھے، اس کے بعد یا تو حوادث عزی و سماوی کی وجہ سے یا خود لوگوں کی سازشوں کی وجہ سے اس کا کچھ حصہ تو ایسا تھا جو مٹی جایا کرتا تھا، باقی نہیں رہتا تھا، کچھ حصہ ایسا تھا جس کے اندر وہ تحریف کر دیتے تھے. پھر ایک اور رسول آ جاتا، کرتے پھر ہم یہ کہ جو حصہ مٹ گیا ہوتا اور اس کو اسی طرح سے باقی رکھنا مقصود ہوتا، اس جیسا ہی حصہ اور ہم دے دیتے وہی کے ذریعے سے، جتنا حصہ اس میں ایسا تھا جو صرف وقتی طور پہ رکھنے کے قابل تھا، یعنی وہ طریقے، وہ انداز، وہ طرز جس سے وہ دین قائم ہوتا ہے، اس میں سے بھی دیکھتے رشتہ دہی کے ذریعے سے ملتا تھا، اس سے بہتر طریقہ اگر اس دور کے لیے ضروری ہوتا تو ہم وہ دے دیتے، اور اس طرح سے دوسرا نبی آ کر پھر اسی دین کو اسٹیبلش کر کے چلا جاتا. تو آپ نے دیکھا کہ یہ کیا انداز رہا ہے وہی کا، کہ ہر نبی اپنے پہلے نبی کی اصلی تعلیم کو لے کے آتا، اور اگر کوئی چیزیں پہلے نبی کے یہاں ایسی تھیں جو صرف وقتی طور پہ ملی تھی، اس سے اس کے زمانے کے حالات کے مطابق جو چیزیں ملنی تھیں وہ اس کی جگہ سبسٹیٹیوٹ کر جاتا،
یہ پھر اب دین قائم ہو جاتا, یہ پھر چلا جاتا. پھر قرآن نے یہ بتایا کہ کتب سابقہ کے اندر ان کتابوں کے ماننے والوں نے تعریف کتنی کی, ملاقات آتا ہے نا روسن کتاب اور فسٹ تم ایسا کی ہے 111 ہم نے کتاب دی موسا کو اور اس کے متبعین نے اس کے اندر اختلافات پیدا کر دیے. دوسری جگہ اس کے متعلق کہا یحرفون الکلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذکروا به 5/13 کہ ان لوگوں نے 5/13 ان لوگوں نے جو وحی دی تھی اس کا کچھ حصہ تو خاموش ہی کر دیا اور باقی حصے کے اندر تحریف کر دی, بدل دیا اسے. آپ دیکھ رہے ہیں قرآن کے یہ دعوی. پھر ایک جگہ ہے فوائل الذین یکتبون الکتاب بأیدیہم ثم یقولون ھذا من عند اللہ 2/89 تباہی ہے ان لوگوں کو کہ اپنے ہاتھ سے کچھ وہ لکھتے ہیں اور پھر کہتے یہ ہے کہ یہ خدا کی طرف سے آئی ہوئی جو وحی تھی وہ یہ ہے. اب دیکھیے کہ قرآن خود یہ شہادت دے رہا ہے کہ پہلے انبیاء کرام کو جو الدین دیا تھا, جو الکتاب دی تھی, ان کتابوں میں ان کے ماننے والوں نے بعد میں تعریف کیا, تبدیلیاں کی, اختلافات کیے, بحث کا حصہ جو تھا محو ہو گیا, فراموش کر دیا, اور اس طرح سے آگے آتے آتے بات یہاں تک پہنچی کہ قرآن کریم نازل ہوا. یہ اس دور میں نازل ہوا کہ جب زندگی کے مستقل اصول اور اقدار مکمل شکل میں آخری شکل میں اس کتاب کے اندر درد کر دیے. وتمت کلمات ربک صدقا وعدلا لا مبدل لکلماته وهو السمیع العلیم 6/116. تو خدا کی باتیں صدق و عدل کے ساتھ مکمل ہو گئے, کوئی ان میں تبدیلی نہیں پیدا کرتا. دو باتیں قرآن میں آ گئی کہ دین تکمیل تک پہنچ گیا اور غیر متبدل ہو گیا, اب اس میں تبدیلی کی ضرورت نہیں. اور دوسری جگہ یہ کہہ دیا کہ نام نزل میں ذکر و انا لہو لحافظون, ہم نے اس قرآن کو نازل کیا اور ہم اس کی حفاظت کے ذمہ دار ہیں. تین باتیں آ گئی, دین مکمل ہو گیا قرآن میں, جو کچھ اس میں دیا گیا ہے اس میں کسی تبدیلی کی ضرورت نہیں ہے, لہٰذا یہی چیز ختم نبوت میں تبدیل ہے. اور تیسری چیز یہ کہ خدا نے اس کی حفاظت کا ذمہ لے لیا, محفوظ مکمل غیر متبدل. اور یہ دعویٰ دنیا میں کسی اہل مذہب کو نہیں, یہ عجیب چیز ہے کہ جس شکل میں بھی ان کی کتابیں موجود ہیں ان میں کسی کتاب میں بھی یہ بات نہیں ہے کہ تکمیل ہو گئی ہے اس کے اندر دین کی. ان میں سے کسی میں بھی یہ چیز نہیں ہے کہ اس کی حفاظت کا ذمہ خود خدا نے لے لیا. اور ان کے دعوی کو تو چھوڑ, یہ جیسا میں نے ابھی عرض کیا ہے, اب تو تاریخی شہادتیں ہمارے سامنے موجود ہیں. وہ خود اہل مذاہب اس کا دعویٰ ہی نہیں کرتے کہ جو کچھ ہمارے پاس ہے یہ اصلی ہے جو ہمارے نبی کو ملا تھا, جو ہمارے بانی مذہب کو ملا تھا. قرآن کے محفوظ ہونے کا کی شہادت تاریخ دے رہی ہے, اور جو قرآن کو خدا کی طرف سے دیا ہوا وحی کا ضابطہ مانتا ہے اس کا ایمان یہ ہے کہ یہ مکمل ہے, یہ غیر متبدل ہے.
इसकी शहादत के लिए ही अब अधीन है। मैंने जैसा अर्ज किया इसका टेस्ट प्रेग्नेंसी से है। हिफाजत की शहादत तो तारीख देती है, ये कि यही निजाम जिंदगी हो जिसके मुताबिक इंसानियत की मुश्किलात का हल होगा। इसका सबूत इसी सूरत में मिल सकता है कि जिस कौम का जी चाहे इसको अपने यहाँ कायम करके देख ले, इस निजाम को अमलन राइज करके देख ले, और उसने खुद बताया है कि ये राइज करोगे तो इसका नतीजा ये निकलेगा, और वो ऐसे नतायज है कि जो जहनी नहीं है कि तुम्हें कैश मिलेगा, एक सुरूर मिलेगा, आसमानों की सैर करोगे जहाँ बैठे हुए, जलवा रब्बानी की ताबानियां तुम्हारे यहाँ तंदीर आसमानी पैदा कर देगी। कतल नहीं, दावा ये है कि ये निजाम कायम करो कोई से फ्लाक से भूखा नहीं सोएगा। तो सीधी सी बात है, ये निजाम कायम करो कोई इंसान किसी दूसरे इंसान के सामने झुकेगा नहीं। इस कदर महसूस में पाएगी वो आखिरत भी उठा रखना तो एक तरफ रहा। मैंने अर्ज किया कि इस दुनिया के अंदर भी ये चीज नहीं है कि वैसे ही मैं न जमाती बापाना कशी, तो इस शराब के नशे की कैफियत तो जरूर मालूम हो सकती है कि खुद पियो। पीने वाले का नशा जो है वो बता ही नहीं सकता दूसरे से कि ये कैफियत क्या है। ये सारी चीजें मदद की फरेब अंगेजियां हैं, ये सारी चीजें तसव्वुफ की जोहरदारियां हैं। अब दीन अपने नतायज होते भी तो सर से जमा के बताता है कि ये निजाम कायम करो कोई फर्द आपको भूखा नहीं छोएगा। टेस्ट करके देख लो, ये निजाम कायम करो किसी इंसान के शर्त से इंसानियत में कत्तन जरा सी भी तकलीफ नहीं होगी। ये निजाम कायम करो तो हर शख्स के मदारिज माशरे के अंदर उसके अमान और किरदार और अखलाक की रूह से कायम होंगे, कोई और मेयार नहीं होगा। ये निजाम कायम करो तो पैदाइश की रूह से एक बच्चे और दूसरे इंसानी बच्चे में कोई तफरीक नहीं होगी। क्या इन नतायज का ताल्लुक महज एतकादात से है? क्या इसके मुतल्लिक भी कहा जा सकता है कि हाँ साहब ये भी सच्चा दीन है और वो हिंदुओं का भी सच्चा दीन है जिसमें पैदाइश की रूह से चार वर्ण मुसलमान माने जाते हैं? ब्राह्मण के घर में पैदा होने वाला ब्राह्मण, ईश्वर के सिर से पैदा हुआ, सारी उम्र दूसरों से खिदमत लेने वाला, हत्ता कि उनके धर्म की जो चीज है कि अगर किसी औरत के 10 खामन भी क्यों ना हो, ये उनका श्लोक है वेद का, ब्राह्मण उसके कंधे पे हाथ रख दे तो वो ब्राह्मण की हो जाएगी। इसलिए कि ब्राह्मण का दर्जा तो इतना बड़ा हुआ। शूदर पैदा इसलिए होता है पैदाश के एतबार से कि वो इन तीन वर्णों की खिदमत करे। वो सड़क पर नहीं चल सकता जिस सड़क के ऊपर ब्राह्मण चल सकता है। मैं पूछता ये हूँ कि ये निजाम जिंदगी और ये निजाम जिंदगी कि दो इंसानी बच्चे पैदाश के एतबार से उनमें किसी किस्म का फर्क नहीं है, तफरीक नहीं है, तकरीम के एतबार से दोनों जगता है। मैं पूछता हूँ कि ये दोनों निजाम जो है ये दोनों सच्चे हो सकते हैं? मजाक में तमाम मजाहब में आलमगीर सच्चाइयां पाई जाती है, कह दिया जाता भी तमाम मजाहब सच्चे हैं अपनी अपनी जगह के। ठीक है, दूसरे की बात ये है कि इतनी सी बात ही सिर्फ ले लीजिए, क्या ये दो चीजें मजाक में सच्ची हो सकती है? क्या ये चीज के राजा जो है ईश्वर का अवतार है और उसका हर हुक्म खुदा के हुक्म की तरह मानना होगा? ये निजाम जिंदगी और ये निजाम जिंदगी जवाबर हम सूरा जाना हूं, ये अपने मामला के अंदामी मुशावरे से तय करेंगे और किसी शख्स को हक हासिल नहीं था, वो नबी भी क्यों ना हो, कि अपना हुक्म दूसरे के ऊपर चलाए। मैं पूछता ये हूं कि ये दोनों निजाम जत्ता हो सकते हैं? क्या एक ही वक्त में इन दोनों को सच्चा माना जा सकेगा? क्या ये निजाम जिंदगी के साथ रूज की बस को कुशाद उसने अपने हाथ में रखी हुई है, तो जिसको चाहे लाखों दे, जिसको चाहे सबको छीन ले, जिससे वो छीनता है वो भूखा मेरे मोहताज हो, उसको हक हासिल नहीं है कि वो शिकायत का हर भी जुबान पे लाए,
اور اس کے مقابلے میں یہ نظام زندگی کہ یہ تمام چیزیں جتنی ہوتی ہیں انسان کی اپنے ہاتھوں کی لائی ہوئی ہوتی ہیں، معاشرہ ذمہ دار ہے ان تمام چیزوں کا، خدا اس کا ذمہ دار نہیں ہے. میں پوچھتا ہوں کہ یہ دونوں نظام بجاتے وقت کچے ہو سکتے ہیں؟ عالم کی کچائیاں تمام مذاہب میں یکساں طور پہ پائی جاتی ہیں. میں کہتا ہوں مذاہب کا کیا ذکر ہے؟ دنیا میں کوئی گاڑیاں بھی یہ نہیں کہتا کہ جھوٹ بولا کرو، فریب دیا کرو، گناہ کیا کرو. مذاہب کی بھی کیا شرط ہے؟ خدا پرستی کی کیا شرط ہے اس کے اندر؟ یہاں یہ شرط کہ یہ جو تھا نظام، یہ اصول دین کے پیدائش کے اعتبار سے تمام انسانی بچے یکساں طور پر واجب التکریم ہے. یہ انسانوں کا بنایا نہیں ہے، خدا کا بنایا ہوا ہے، غیر متبدل ہے. کوئی انسان اس میں کسی قسم کی تبدیلی نہیں پیدا کر سکتا. یہ ہے خدا پر ایمان کے معنی. کلیلیہ عموماً تعلق کیا ہے خدا پر ایمان کا؟ اور جسے آپ آخرت پر ایمان کہتے ہیں وہ آخرت پر ایمان کیا ہے؟ آخرت کے ایمان کے معنی ہے ہر عمل اپنا غیر متبدل نتیجہ برآمد کر کے رہتا ہے، وہیں نہیں جا کر. یہاں آخرت کے معنی مستقبل ہے، عمل کے بعد نتیجہ سامنے آتا ہے، وہ عمل کا مستقبل ہوتا ہے. وہ ہر عمل کی اپنی آخرت ہوتی ہے. آخرت پر ایمان کے معنی یہ ہے کہ یہ دیکھنے کے لیے کہ میرا عمل صحیح ہے یا غلط ہے، جو کچھ میں کر رہا ہوں اس کے بعد دیکھو آنے والا نتیجہ جو ہے، اسے کہتے ہیں آخرت. تو واقعی وہ نتیجہ پیدا ہو گیا ہے؟ وہ نتیجہ اس نے دعویٰ کیا تھا کہ پیدا ہوگا؟ کیا تفصیل نے یہ بتا دیا ہے کہ یہ واقعی وہ چیز پیدا ہوئی جو فارمولر نے دعویٰ کیا تھا؟ یہ ہے عزیزان ایمان خدا پر ایمان، یہ ہے آخرت پر ایمان. مذہب کی دنیا سے اس سے کیا تعلق؟ جیسا میں نے ابھی عرض کیا ہے، سچ بولو جھوٹ نہ بولو، اس میں خدا پر ایمان کے کیا معنی ہے؟ بہریا اگر سچ بولتا ہے تو کیا اس کو اگر ان کے نزدیک اجر یہی ہے تو پھر اس کا اجر نہیں ملے گا؟ اجر کیا ہے؟ اجر عزیزان ایمان ایک نظام زندگی ہے جس کے نتائج کا نام اجر ہوتا ہے انسانوں کے لیے. تو پوچھتا یہ ہوں، آپ دیکھیے تو صحیح، نظام سرمایہ داری کے اندر ایک شخص باپ سے کروڑوں روپئے وراثت میں پاتا ہے، چار فیکٹریاں اس کی ہیں، اس کے اندر 10,000 مزدور قائم کا کام کر رہا ہے. صبح سے شام تک ایک مزدور 10 روپئے کما کے دیتا ہے، وہ اس میں سے 3 روپئے اس کو دیتا ہے، باقی اپنے گھر میں جاتا ہے. اور اس کے بعد وہ ایک سبیل لگا دیتا ہے لوگوں کو پانی پلانے کے لیے، کسی جگہ خیرات کے اندر 1,000 روپیہ چندہ دے دیتا ہے، مسجد میں قالین بچھا دیتا ہے، کعبے میں پنکھے لٹکا دیتا ہے. بڑے موتی کا کام ہے نا. کیا اس نظام کے تابع جو اس نے اپنے یہاں کام کر رکھا ہے اس فیکٹری کے اندر، جہاں وہ 1,000 آدمی کی محنت کی کمائی میں سے 7 روپے روز لے جاتا ہے، اس میں سے اگر اس نے 4 آنے دے دیے پنکھے اور خراب کے کام میں، اسے نیکی کہیں گے آپ؟ میں ابھی بتاؤں گا قرآن کی روح سے. قرآن نے جھٹک کے رکھ دیا ہے اس تصور کو نیکی کے. لہسن گردان تو کوئی مل گئے حقیبل مچرے کے بعد مگر یہ اپنے آپ کو فریب میں مت رکھو کہ نیکی یہ ہوتی ہے کہ وہ اس طرف کر لیا یا اس طرف کر لیا. ابھی ابھی آیتیں آتی ہیں آپ کے سامنے. وہ کہتا ہے کہ یہ چیزیں کہ آپ نے حاجیوں کے لیے سبینے لگا دی، کعبے کی تزئینوں اور آئشہ کا نام پیدا کر دیا، اس کو نیکی سمجھتے ہو تم؟ نیکی یہ ہے کہ تم نے انسانیت کی منفعت بخشی کے لیے کیا کیا ہے؟ مذہب اسے نیکی کہتا ہے. یوں کر چلا شریف پکی تھی، یہ نہ کہو تو نماز نہیں ہوتی، نماز نہیں ہوتی تو پھر نجات نہیں ہوتی. وہ کہتا نہ سر گھر رام تو کوئی مل جائے کہ بلند مچری کے بل مجھے کیوں فریب دیتے ہو آپ نے آپ کی؟ وہ تو میں کئی دفعہ کہا کرتا ہوں، رانگ موسم تو ہمارا نے کیوں نہ پیدا کیا دنیا کو؟ یہ جو برائیاں ہیں اس سے تو کوئی بھی فریب میں نہیں آتا. کون اس کے فریم میں آئے گا کہ یہ کہے گا کہ میں ہر جگہ فریب دیتا ہوں، ہر جگہ جھوٹ بولتا ہوں؟ یہ جو اخلاق کے غلط تصور ہے، نیکی کا غلط تصور ہے، اور قرآن نے یا الدین برادران عظیم جو کام کرتا ہے آ کر،
برائیوں کے مطابق کہنا تو کوئی بڑی بات ہی نہیں. آپ دیکھیے قرآن میں کوئی لمبی چوڑی لسٹیں اس قسم کی نہیں ہوتی. ضمن بات کر جاتا ہے کہ ٹھیک ہے سچ بولنا چاہیے, جھوٹ نہیں بولنا چاہیے, فریب نہیں دینا چاہیے. ضمن اصل چیز وہ یہ کہتا ہے کہ یہ جو تم نے اپنے ذہن میں نیکیوں کا غلط تصور کام کر رکھا ہے یہ باطل ہے تصور. یم کو سو کے لڑ دینا یم پال لاس بہت رسول ہے. بقا اسی امن کے لیے ہے کہ جو نو انسانی کے لیے منفعت بخش ہوتا ہے. کسے نظام زندگی کہتے ہیں, کسے ضابطہ حیات کہتے ہیں. یہ ضابطہ ایک ہی ہو سکتا ہے, یعنی دو ضابطوں, نو انسانی کے لیے منفعت بخش, نو انسانی کے لیے مضرت رفا. میں پوچھتا ہوں کہ یہ دونوں جگہ سچے ہو سکتے ہیں؟ یا پوری عالم انسانیت کے لیے منفعت بخش اور کسی ایک گروہ, ایک خاندان, ایک گروپ, ایک قبیلہ, ایک قوم کے لیے منفعت بخش اور ذاتیوں کے لیے مضرت رسا. کیا یہ دونوں نظام یکساں ہو سکتے ہیں؟ آئیے اب قرآن کریم کی طرف. یہ جو آیت تھی قرآن نے دی یہ اس مقام پہ آئی ہے, آپ کو معلوم ہے کہ بنی اسرائیل کی داستان چلی آ رہی ہے. بنی اسرائیل نے جہاں جہاں دھوکے کھائے تھے, جہاں جہاں ان نے تباہیاں آئی تھیں, ان کے وہ قرآن وجوہات بیان کرتا ہے. ان کا بنیادی عقیدہ یہ تھا کہ کوئی شخص جنت میں نہیں جا سکتا جب تک وہ بنی اسرائیل کی نسل میں پیدا نہ ہوا ہو. بنی اسرائیل کے نسل میں, یاد رکھیے یہودیت نسلی مذہب ہے, وہ صرف ایک نسل کے اندر محدود ہے. بنی اسرائیل نسلی طور پر ایک قوم ہے, وہ اپنے سے باہر شادی نہیں کرتے, اور کوئی غیر بنی اسرائیل کنورٹ ہو کر یہودی نہیں ہو سکتا. تبلیغی مذہب نہیں ہے, وہ اس نسل کے اندر موجود ہے. اب یہ دیکھیے عقیدہ کہ ایک نسل جس میں اس نسل کے علاوہ کوئی انسان داخل نہیں ہو سکتا, یعنی نسل تو ایک ایسی چیز ہے نا کہ جس میں دوسری نسل کا انسان داخل ہی نہیں ہو سکتا, وہ تو پیدائشی چیز ہوتی ہے. اور اس کے ساتھ عقیدہ یہ کہ جنت صرف ان کے لیے, ان کے علاوہ کسی اور کے لیے نہیں. کتنی بڑی تباہی کا مجھے یہ عقیدہ, کتنا غلط ہے, کتنا فریب انگیز, کتنا خود فریبی کا مبنی ہے یہ عقیدہ. اور خود فریبی پر نہیں, اگر اس کو سچا مان لیا جائے تو بنی اسرائیل کے اس نسل کے علاوہ ساری انسانیت جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے کنڈم ہو گئی نا, اور پھر کسی انسان کے بس میں یہ نہ رہا کہ وہ نجات حاصل کر سکے, اس لیے کہ وہ بنی اسرائیل کے گھر میں پیدا ہی نہیں ہوا, پیدا ہو سکتا نہیں ہے, جنہیں مرضی تیل لانا. آپ نے دیکھا کتنی بنیادی چیز قرآن نے کہا, کیا کہہ رہے ہو؟ اب جون جیسی چیز جو انسانیت کی فوج خدا کے لیے خدا کی طرف سے ملتی ہے, اس کے متعلق یہ عقیدہ پیدا کر دینا کہ وہ ایک نسل کے اندر موجود ہے, اس نسل میں پیدا ہونے والا, اس میں جو بچہ پیدا ہوتا ہے بنی اسرائیل کے ہاں, اس کی تو کوئی خوبی نہیں ہے کہ وہ ان کے گھر میں پیدا ہو گیا, محض اس لیے کہ وہ وہاں پیدا ہو گیا جنت میں. اور جو ان کے ہاں پیدا نہیں ہوا ہے وہ لاکھ نیک عملی کی زندگی بسر کرے, کتنا ہی اچھا کیوں نہ ہو جہنم میں. کہا تم کیا چیز لے کے آئے ہو؟ میں کہا یہ سب باطل ہے. تمام عالم انسانی جو ہے اپنے نام جو نصارا رکھا لے, یہودی رکھا لے, بجوسی رکھا لے, مسلمانوں کے گھر میں بھی کیوں نہ پیدا ہو جائے. پیدائش کے اعتبار سے یہاں کوئی چیز نہیں ہے, نئے سرے سے اسے یہ کرنا ہوگا, اور ہر ایک کے لیے یہ دروازہ کھلا ہے. ہر شخص ان بنیادی حقیقتوں کے اوپر ایمان لے آئے, اور اس کے بعد اب دو چیزیں اس میں آئی ہیں سر. کہا جائے گا کہ آمنا باللہ والیوم الآخر, کہا تو یہ دو ہی باتیں ہیں. تو آمنا صالحا, کہا, اب اس کی تشریح قرآن خود کرے گا.
تو کیا ضابطہ زندگی یا الکتاب جسے ہم کہتے ہیں اس سے بھی ایمان لانا ضروری ہے بس یا یہی چیز ہے؟ اور پھر ایمان لانا جو ہے اس کے اندر آپ نے دیکھا ان لگینا امنوں بھی آیا ہوا ہے، یعنی جو ہود و نصارا اور مجوس و صابئین تو ایک طرف رہے، یہ تو مسلمانوں سے بھی یہ کہہ رہا ہے. آپ نے دیکھا کہ یہ تصور کہ پیدائش کے اعتبار سے جس مذہب والوں کے ہاں ہم پیدا ہو جائے اس کی نسبت سے ہمیں ایک اجر مل جائے گا، قرآن اس تصور کو کاٹتا ہے. جہاں انسیڈنٹ آف برتھ جو ہے یہ کوئی شے نہیں ہے، اس میں بچے کو اختیار نہیں ہوتا. اس چیز کو معیار قرار دے دینا لگا تو سعادت کا تم کہتی ہوں کہ سر یہ کیا لازم بات ہے کسی گھر میں کوئی پیدا ہوا ہو. اور جیسا میں نے عرض کیا ہے کہ جو یہودی اور نصرانی اور صابئین اور مجوسی دوسری جگہ آیا ہے ابھی سورہ مائدہ میں بھی یہ آیت آئی ہے، وہ تو ایک طرف رہے، وہ تو ان اللہ جینا امنو کو بھی یہ کہتا ہے کہ مسلمان کے گھر میں پیدا ہو جانے والا بھی یہ اپنے ذہن میں کبھی تصور نہ لے آئے کہ ہم مسلمان ہیں اس لیے ہماری نجات تو ہوگی کسی اور کی نہیں ہوگی. سوال یہاں یہ ہے نہیں کیسے معاشر کوئی بھی ہو کسی کے گھر میں پیدا ہو چکا ہوا ہوگا، اس کے لیے ہر شخص کے لیے اپنے طور پہ ان صداقتوں پر ایمان لانا. ایمان لانا کیا؟ اس فارمولے کو صحیح سمجھنا، یہ ہے ایمان. عمل تو آگے شروع ہوتا ہے جاتے ہیں، اگر فارمولے کو کوئی صحیح نہیں سمجھتا تو اس کے یہاں دورے تو بھی میں جا کے ٹیسٹ ہی نہیں کرتا، اس کو ذرا مت ماری ہوں گا مت ضائع کروں گا اپنا. ایمان اسے کہتے ہیں برادران عزیز، کسی فارمولے کی صداقت پر یقین رکھنا. اور عمل صالح ہوتا ہے اس کو جا کے لیبوریٹری پر میں ٹیسٹ کرنا، یہ چیز ہے. ہر انسان کے لیے یہ بات کھلی ہے. اب یہ بات آئی میرے سامنے کہ کیا ایمان صرف یہ اللہ اور آخرت ہے؟ اس میں سے آپ دیکھتے ہیں نا کہ وہ جو بات تھی رسول پہ اور وہ کتاب پہ ایمان، تو اصل چیز تو الکتاب ہے. اصل میں خدا اور بندے کا تعلق عزیزان ایمان اس وحی کی روح سے ہوتا ہے جو خدا انسانوں کی ہدایت کے لیے بھیجتا ہے، اور اس کے سوا کوئی اور تعلق نہیں ہوتا. الکتاب ہے اصل میں، یہ باقی جتنا قصہ ہے نا، خدا کی طرف سے ضابطہ ملنا. پہلی چیز یہ کہ کسی انسان کا وہ بنایا ہوا نہیں ہو سکتا، وہ غیر متبدل نہیں ہو سکتا. کسی انسان کا بھی کیوں نہ بنایا ہوا ہو، ہاں وہ افلاطون کا سا دماغ کیوں نہ رکھے، وہ آئنسٹائن صاحب کا بھی سائنس پلان کیوں نہ ہو، تھوڑے سے عرصے کے بعد آپ دیکھیں گے ہر انسانی خیال جو ہے اس میں تبدیلی پیدا ہوتی ہے. تو خدا کی طرف سے نہیں ملی ہوئی جو ہے غیر متبدل ہو سکتی ہے، اس کو میں کبھی پھر بات کروں گا. اللہ پہ ایمان کے یہ مانے، اور آخرت جسے میں نے کہا ہے اس پہ ایمان کے معنی یہ ہے کہ یہ محض اعتقادی شے نہیں ہے، یہ زندگی کے فارمولے ہیں جن کے نتائج مرتب ہونے ہیں. آپ دیکھیے یہ کہ قرآن کی روح سے ایمان یہی ہے یا وہ آئی کتاب کے اوپر بھی ایمان کے لیے زور دیتا ہے. اصل چیز تو وہ ہے، رسول بھی اپنے وقت میں آ کر کتاب دے کر دین کو متشکل کر کے چلا جاتا ہے. خدا ہماری قیاس و زبان و خیال میں بھی نہیں آ سکتی اس کی بات، اس سے تعلق ہمارا کیا؟ خدا کے ساتھ تعلق ہمارا اس کتاب کی روح سے باقی رہتا ہے جو ہمارے پاس ہوتی ہے. اسے اسی لیے کلام اللہ کہا گیا ہے، جب ہم صبح کو قرآن پڑھتے ہیں تو خدا ہم سے ہم کلام ہو رہا ہوتا ہے، اور وہ غیر متبدل اس میں فارمولے دیے ہوئے ہیں، اس پہ جب عمل کرتے ہیں نتائج سامنے آتے ہیں تو یہ آخرت پر ایمان ہوتا ہے. دیکھیے قرآن کریم کی روح سے کان کی انفاظ اجزا ہے ایمان کے، قرآن کی روح سے ولازمن البرمن آمن باللہ والیوم الآخر والملائکۃ والکتاب والنبیین، دو بتا 177 پانچ اجزاء ایمان سارے قرآن میں یہی. اللہ پر ایمان، ملائکہ پر ایمان، رسولوں پر ایمان، کتابوں پر ایمان، آخرت پر ایمان. کتابیں اور آخرت ماری ان سے ایمان سے
یہ اجزاء جو ہیں ان کے متعلق بھی میں پھر کبھی عرض کروں گا تفصیل میں کہ یہ فارمولے کے اجزاء لاجن پر کیسے بنتے ہیں. اس وقت میں صرف بتاؤں گا جو تو یہ نہیں کہ جو اس آیت میں کہہ دیا گیا اللہ اور آخرت میں ایمان کافی ہو گیا. قرآن یہ کہتا ہے یہ ایمان اور آگے دوسری جگہ ہے رمائن یقر بلّا ہے یعنی کفر. ان چیزوں کو ماننے سے ایمان رمائن یقر بلّا ہے و ملائکت ہی و کتب ہی و رسل ہی و یوم الآخر فقط بلّا دلالا بعیدا 4/136 4/136 پانچواں اجزاء ان میں سے کسی ایک سے بھی انکار کیا تو کفر ہوا. یہ پورے مانے تو ایمان ہوا. لیکن قرآن کا انداز یہ ہے کہ وہ کہیں تو تفصیل سے بات بیان کرتا ہے کہیں اجمالے میں کا ذکر کرتا ہے. یہ سارے قرآن کا انداز ہے اور اسی لیے اس نے کہا ہے کہ میرے سمجھنے کا طریقہ یہ ہے کہ کسی ایک مقام پہ ایک آیت کو لے کر نہ بیٹھ جاؤ. یہ دیکھو کہ دیگر مقامات میں اس کی تفصیل کیا دی ہے. میں نے یہ پانچ میں نے گنا دیے آپ کے سامنے. اب یہ دیکھیے کہ اجمالن وہ ذکر کرتا ہے ان کا کہیں ایک جگہ صرف خدا کا ذکر ہے. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ 31 اور 33 جنہوں نے کہہ دیا کہ ہمارا رب اللہ ہے اور پھر اس پر جم کے کھڑے ہو گئے ان کے فرشتے نازل ہونے شروع ہو جاتے ہیں. صرف اتنی سی چیز ہمارا رب اللہ ہے. اور اگر اس سے کوئی کہہ دے کہ صاحب قرآن تو صرف خدا پر ایمان کا تقاضا کرتا ہے, دیکھیے یہاں صرف اللہ کا ذکر ہے, غلط کہتا ہے. قرآن کے ان مقامات کو بھی دیکھیے, اللہ اور آخرت کا ذکر. یہی آیت جو ہے ہمارے سامنے مانا مانا بلّا ہے والی یوم الآخر وعمل صالحا فلاحم اجرہم عند ربہم. یہ 2/62 جو آیت ہے اللہ اور آخرت کا ذکر. ایک مقام پہ ایسا آنے میں بلّا ہے اور اسے لو ہی 3/178 اللہ پر اور اس کے رسولوں پر ہی ماننا. ایک جگہ ہے فہانے میں بلّا ہے و رسول ہی و نور اللہ کی انزلنا, اللہ پر ایمان لاؤ, اس کے رسول پر ایمان لاؤ اور اس نور پر اس کتاب پر ایمان لاؤ جو اس نے نازل کی. 64/7 آپ دیکھ رہے ہیں کہ قرآن کریم اجزائے ایمان پانچ گناتا ہے اور پھر مختلف مقامات پر کہیں ان میں سے ایک کا ذکر کر دیتا ہے. وہاں کیوں ان کا ذکر ہے؟ جب یہ آیتیں آئیں گی تو میں عرض کروں گا. یہ یوں ہی نہیں کہ جگہ بتاتا ہے معاذ اللہ کہ چلو پانی نہیں پینا تو اسے لکھ دو, کوئی گل نہیں ہے. یا وہ شاعری میں خود نہیں بیٹھتا اس کے پتا بہندا کیوں, یہ بات نہیں ہے. آیتیں آئیں گی تو میں عرض کروں گا. اس میں خاص طور پہ زور دینا ہوتا ہے کسی ایک مقام پہ کسی ایک چیز کو, وہاں صرف اسی چیز کا ذکر کرتا ہے وہ. بہرحال اب ان میں سے یہ کہنا کہ صاحب اس آیت میں دیکھیے اللہ اور آخرت پر ذکر ہے, قرآن پر ایمان کا ذکر نہیں, رسول اللہ پر ایمان کا ذکر نہیں ہے. قرآن سے بیگانگی کی دلیل ہے, یا فریب گہی ہے, یا فریب نفس ہے, یا جہالت ہے. قرآن ان تمام چیزوں کے اوپر ایمانداری میں کہتا ہے. اور جیسا میں نے ابھی عرض کیا وہ تو مسلمان کے گھر میں پیدا ہونے والوں کو بھی کہتا ہے کہ ایمان لاؤ. اگر ایک شخص مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہوا وہ جو پانچ چیزیں مانتا ہے ان سے کہنا کہ نہیں صاحب دو ہی پہ ایمان لاؤ اللہ اور آخرت سے, اور باقی تین چھوڑ دو تو پہلے مانتے چلے آ رہے ہو, اسی مذاق ہے. اور خدا پر ایمان کے معنی کو واضح کر دی اس نے کے بعد کیا ہے, اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء قلیلا ما تذکرون 7/3 جو تمہارے رب کی طرف سے نازل ہوا ہے صرف اس کا اتباع کرو, اس کے علاوہ کسی اور چیز کا اتباع نہ کرو. یہ ہوا خدا پر ایمان. اور ایمان اور کفر کے اندر تمیز, وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ
جو خدا کی طرف سے نازل کردہ کتاب کے مطابق فیصلہ نہیں کرتا یہی لوگ جو ہے انہیں کافر کہا جاتا ہے. تو کفر و ایمان کا فیصلہ یہاں ایک چیز پہ ہو رہا ہے. میں نے کہا نا بنیادی کتاب ہے. آئی ہوگا 44:5/44. اب یہاں بما انزل اللہ جو اللہ نے نازل کیا ہے تو وہ سب کہنا وہ کہیں کہ ٹھیک ہے صاحب پر آپ کو ایمان لے آئیے انجیل تو لائیے اللہ نے نازل کیا تھا نا یہ قرآن ہے برادران عزیز ابو الکلام آزاد ضرور کہتا ہے کہ ما انزل اللہ کے معنی کیا ہے ما نزل علی محمد تصویرات کے بعد کوئی غیر مسلم بات کرتا ہے تو اس سے ہم دوسری انداز سے بات کرتے ہیں. اس کے لیے یہ سمجھ نہ ہوتا ہم اس سے بات کرتے دوسرے انداز سے جس کے ادارے میں پیش کرتا ہم اس کی ترغیب کرتے. ایک مسلمان قرآن کو ماننے والا وہ یہ بات کہے کہ صاحب اپنے اپنے مذہب کی جو تمہارے ہاں جو بھی تعلیم ہے اس کے اوپر تم عمل پیرا ہو جائے تمہیں ضرورت ہی نہیں ہے اللہ اور آخرت پر ایمان لے اور اپنے ہاں وہ بندے تو پرستش کر لے بس ٹھیک ہے نہ جا تو کھا دو. ان آیتوں کو کہاں لے جائے گا وہ یہ نام اٹھے نا علی محمد کو کہاں لے جائے گا صلی اللہ علیہ وسلم کہاں لے جائے گا اس آیت کو کہ جو اللہ کے نازل کردہ کے مطابق فیصلہ نہیں کرتا اسے کافر کہتے ہیں. یہ کیوں ہے برادر آنے جی نہ کیے گا تھوڑا سا وقت شاید آگے میں لے لوں. وہ اس لیے کہ میں نے عرض کیا ہے کہ دین نظام زندگی ہے ضابطہ حیات ہے یہ کانسٹیٹیوشن ہے ایک مملکت کا. کانسٹیٹیوشن سے آپ انکار کر دیجئے کسی مملکت میں اگلا اس کا آگے عمل سوال یہ پاکستان کی کانسٹیٹیوشن سے انکار کیجئے میں نہیں مانتا اس کے خلاف سرکشی کیجئے غلط ہے وہ اور یہاں نہایت پر امن شہری بن کے رہیے آپ کو پتا ہے سزا کیا ہوگی بغاوت یہ جرم بغاوت ہے. اس مملکت میں رہنا ہے اس کے کانسٹیٹیوشن کو ماننا پڑے گا. جس چیز کو وہ لافل کہتا ہے اسے لافل ماننا ہوگا جسے وہ انلیگل کہتا ہے اسے انلیگل ماننا پڑے گا. اگر یہ نہیں ماننا چاہتے اس کو چھوڑ دو. اس کی اس نے اجازت دی ہے تو جس کا بھی چاہے اس کو مانو جس کا بھی چاہے نہ مانو. یہاں تو یہ چیز ہے نا ایک ٹیریٹری کے اندر مملکت کے اندر رہتے ہوئے کانسٹیٹیوشن کو ماننا ہوتا ہے. قرآن اس کی اجازت دیتا ہے کہ اس مملکت میں رہتے ہوئے بھی تم اسلامی مملکت میں رہتے ہوئے بھی قرآن کو اگر اپنا ضابطہ زندگی نہیں ماننا چاہتے تم دوسرا مذہب اختیار کر لو. تم کو کوئی سزا نہیں ہے پھر تمہیں غیر مسلم کی طرح سے ہم ٹریٹ کریں گے. اسلامی مملکت میں غیر مسلم بھی رہ سکتے ہیں انسانی حیثیت سے اس کی اجازت ہے. لیکن اگر ایک شخص وہ رہتا ہے سٹیزن آف پاکستان میں پھر اسی مثال پہ آ جاتا ہوں اس ٹیریٹری میں رہتا ہے مملکت میں رہتا ہے کانسٹیٹیوشن کو فلاؤ کرتا ہے اس کی اپوزیشن کرتا ہے اس کے خلاف جذبات نفرت پھیلاتا ہے سرکشی برتتا ہے اور اس کو گرفتار کر لیا جاتا ہے. وہ کہتا ہے کہ صاحب میں نے تمام قوانین کی پابندی کی ہے نہ تو بڑا پورا امن شہری ہوں یہ ہوئے نا نیک عمل کیونکہ میں تو کیپ ٹو دی رائٹ لیفٹ بھی کرتا ہوں آپ دیکھیں گا. تو یہ اس کے جو نیز عمل ہے یہ اس سزا اس جرم کے مقابلے میں کوئی وزن رکھیں گے؟ یہ تو بنیادی چیز ہے. یہ نظام زندگی کا ضابطہ حیات ہے جس میں کتاب کہتے ہیں آپ اور یہی چیز ہے برادران عزیز جو قرآن کریم میں کہی جسے تم کہتا ہم نے صالحہ کہتے ہو اب آ گئی وہ چیزیں ہمارے سامنے. وہی چیز کہ میں تو سب چیز کو ریلیکس کرتا تھا
نائسل ویریام تبن وزول حسن کیبل المشرق والمغرب، یہ نیکی کا کام نہیں ہے کہ تم اپنا منہ مشرق کی طرف کرتے ہو یا مغرب کی طرف. یاد رکھیے قانون کا جہاں ابتدا آئے گا یہ بھی ضروری چیز ہو جائے گی، یہ پوری نقل بڑا ضروری ہے اس مملکت کے اندر. وہ اگر آپ نہ کریں گے تو وہ ایک جرم ہو جائے گا، وہ معنی نہیں کہ اس کے کچھ مقصد ہی نہیں ہے. پہلا یہ ہے وہ کہ کانسٹیٹیوشن کی اپوزیشن کرنے والا اگر یہ کہے کہ صاحب میں تو ہمیشہ بی ٹو دی لیفٹ کا اصول مانتا چلا آتا ہوں، اس لیے میرے خلاف یہ کیوں جرم عائد کیا جاتا ہے، تو اس کے لیے کہا جاتا ہے کہ وہ کوئی شے نہیں اس کے مقابلے میں. یہ ہے معنی اس کے لائسن بر رہا ہم تو بندو وزو حکم کے بدل مشرق کے بدل منا جن من بر رہا جو کی لیکی چیز کی ہے میں نام نہ بننا ہے بل جام الآخر بل بنائے کتے بل کتاب ہے بل نبی نا اس پہ تو ایمان. پوری کانسٹیٹیوشن جو ہے اس مملکت کی اس کے اوپر ایمان ہو. اور آگے عمل سوالے آپ سن لیجیے یا آتن مانا انا حد ہی زمین قرب اگر جسان اگر نساکین اگر نصبین اگر سائرین اگر رقاب اور اپنا مال ان کے لیے طرف کا محسوس کرے. دیکھا دیکھی کیا ہے تم محتاجوں کے لیے مسکینوں کے لیے یہ احتیاط کے لیے وہ جو جن کی گرد میں کسی کی غلامی کی زنجیر میں ہے ان کو کھلانے کے لیے مال خرچ کرے. اقامت صلاح کا آت الزکات کا ملموس ہوں میں عہدے ہوں اقامت صلاح اتائے زکات اپنے عہدوں کو پورا کرے وعدوں کو پورا کرے ایزا عہدو وہ صابرین فل باسا ودار رائے وحیم الباس جب دشمنوں کی طرف سے کہیں حملے ہوں کہیں آفت آئے اس مملکت کے اوپر ہر مصیبت سے مردانہ وار جینے استقامت سے وہاں جیے ان کا مقابلہ کرے. ادائے گما جینا سدا تم وہ یہ لوگ ہیں جو دعوی ایمان میں سچے ہیں. ادائے تو ہم ان متقی یہ ہے جنہیں متقی کہا جا سکتا ہے. نہ یہ اتنی سی چیز کے ساتھ میں نے اپنا منہ مشرق کو کر لیا یا مغرب کو کر لیا. دو اوور 177 ٹو اوور 177 کوئی آئے تو پرانے کریم میں اس قسم کی اندر آدر آنے والی. دوسری آئے تو سورہ توبہ 9:19 اجا ہم تم شفایت الحاج جو عمارت المسجد الحرام کیا تم نے یہ کہ میں نے حاجیوں کے لیے قبیلے لگا دی تھی اور کعبے میں نے فانوس ٹانگ دی اور قالینیں بچھا دی اور یہ چیزیں میں نے یہ کر دی. کمان آمانا بننا ہے ون یوم آخر جہاں دو ہی ہے کیا یہ اس کے برابر ہو جائے گا کہ جو دین کے ان بنیادی اصولوں کی صداقت پر یقین رکھتا ہے وہ جاہدا فی سبیل اللہ ہے اور پھر اس کی راہ کے اندر جہاد کرتا ہے جدوجہد کرتا ہے مسلسل. کیا تم ان دونوں کو یکساں سمجھ رہے ہو؟ لا یستوون عند اللہ تمہاری خود فروغیوں سے وہ کسی نتیجے سے کیوں نہ پہنچا. خدا کے نزدیک تو یہ دونوں یکساں نہیں ہو سکتے. اللہ لا یعد القوم الظالمین ظالم لوگ یہ جو ایسا سمجھتے ہیں کہ قبیلے لگا لگا کے مسجدوں کی آرائش کر کر کے تو ہم ان کے بعد برابر ہو جائیں گے تو جو جان اور مال کے اس کے راستے کے اندر مسلسل پہن کا وطال کرتے رہتے ہیں. تم اپنے آپ کو فریب دے سکتے ہو خدا کو فریب نہیں دے سکتے. یہ بھی ظلم ہے. دیکھیے ظلم کہاں ہے رنگ موسم ہمیں رہنے کی ظلم ہے. یہاں فریب دے ہی نہیں ہے. یہاں کسی کے اوپر استقداد اور ظلم نہیں ہو رہا. تو بھائی حاجیوں کے لیے پانی پینے کے لیے قبیلیں لگائی ہیں مسجد میں آرائش کا سامان کیا ہے یعنی اچھا ہی کام کہا جائے گا نا. قرآن کہتا ہے یہ ظالمین ہے جو یوں سمجھتے ہیں کہ یہ اس سے برابر ہو گئی بات. یہ ہے ہم نے سالے برابر آنے والی وہ ہے ایمان. اب بات ہو گئی تھی تو یوں ایمان اور یہ ہمارے سالیہ جو ہے ان سے وہ الدین قائم ہوتا ہے جس میں اب نجات کا لفظ آئے گا جس میں نہ انسانی کی نجات مضمر ہے فرد کی نجات وہاں جا کے اس کا تصور ہے نہ انسانی کی نجات اس کے اوپر مضمر ہے. یاد رکھیے قرآن نے تو برادران عزیز
یہ جو بغاوت کا مجرم ہے کیا سا کیے گا؟ آج اجازت دیجیے میں 5-7 منٹ زیادہ لے لوں، بات اہم ہے اور دو چیزیں اور باقی رہ گئی ہیں، میں اگر اٹھا رکھوں گا تو پھر یہ بات مکمل نہیں کہتے گی، اجازت ہے اس کی آپ کے لیے، شکریہ آپ کا۔ قرآن کی تو کیفیت یہ ہے کہ جو شخص بنیادی طور پر لمبکر کی کانسٹیٹیوشن کو مانتا ہی نہیں ہے، وہ کہتا ہے کہ وہ عدالت میں جا کر اپنی یہ جو چھوٹی چھوٹی نوٹیاں جنہیں تم کہتے ہو، اگر وہ ان کو گناتا رہتا ہے وہ کہتا ہے کہ وہ عدالت کو ان کو ریکارڈ کرنے سے بھی ریفیوز کر، سیکنڈ یہی دیکھ لیجیے، میں تو کبھی بھی پیسوں کے جرم میں محفوظ نہیں ہوا ہے، یا یہ کہیے کہ میں نے کبھی کسی کی جیب نہیں کاٹی، اور اچھی باتیں کہتا چلا جائے، میں نے کبھی چوری نہیں کی، میں نے کبھی ڈاکہ نہیں ڈالا، سب چیزیں ٹھیک ہیں، لیکن یہ جو مملکت کا آئین ہے اس کے خلاف سرکشی کرتے ہو نا، اصا حسن نبی نہ کافر ہوں یا تخت و دادی لندونی اور دیا آپ اپنا جہنم مل کافری نہ ملو، وہ جو ہمارے سوا اور انسانوں کو بھی اپنا رفیق سمجھتے ہیں، دیکھیے جرم کیا، وہ سمجھتے ہیں کہ ہم بڑے نیک کام کرتے ہیں، تم حل مل رہے ہو تم دن اخرینا والا، نیک کام کرنا تو ایک طرف، کہا آؤ ہم تمہیں بتائیں کہ سب سے زیادہ تباہی میں کون ہے، جن کے اعمال انہیں سب سے زیادہ نقصان پہنچا رہے ہیں، ایک تو بدم بھی ہے نا، ایک بے عملی ہے، کچھ کیا ہی نہیں، یہاں کہا ہے وہ کہ جن کے اعمال ان کو بہت سا نقصان پہنچا رہے ہیں، غور فرمائیے آپ، اللہ دین اب اللہ خاص ہم سے رہ جاتے دنیا رہوں گا قدون ہم نہ ہوں قدون سنا، تصور زندگی یہ رکھتے ہیں کہ لائف زندگی یہی فزیکل لائف سبھی زندگی، کہا پیا مر گئے، جس انداز سے بھی چاہا کسی کا لیا، جس انداز سے چاہا خرچ کیا، اور یہ سنونا انہم یہ سنونا سنا، اور اپنے ذہن میں یہ سمجھتے ہیں کہ ہم بہت نیک کام کر رہے ہیں، یہ ان ڈاکوں اور چوروں کا ذکر نہیں ہو رہا، یہ بازار میں خیز سمجھ رہے ہیں بڑے نیک کام کر رہے ہیں، لائق الذین کفروا بآیات ربہم ولقائهم، یہ وہ لوگ ہیں کہ جو اس آئین دستور کانسٹیٹیوشن سے انکار کر رہے ہیں، بآیات ہی اس کے قوانین سے انکار کر رہے ہیں، ولقائهم اس بات سے انکار کر رہے ہیں کہ ہم نے ایک دن اس کے سامنے جا کے حساب اس کو دینا ہے، وی آر ریسپانسیبل ٹو سچ اینڈ سچ، یہ ہے ترجمہ اس کا، ان سے انکار کرتے ہیں، سنیے حد تک آماد ہوں آمان ہوں آمان ہے ان کے، یہ سارے بے نتیجہ رہ گئے، رائے گاہ چلے گئے، کچھ فائدہ نہیں دے سکتے مملکت کے خلاف بغاوت کے جرم میں، سلام وقیم لہم یوم القیامت وزنا، ان کے لیے تو نظام بھی صحیح کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، حالانکہ نظام کے متعلق وہاں کہا ہے وہ